शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो दो जहानों का पालने वाला है। इस्लामिक स्टोरीज विद मोइस के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खैर आफियत से रखे। आज की इस वीडियो में हम औरत की मुआशरे में मौजूदगी पर अक्कासी करेंगे, जिसको एक नहायत सबक आमोज़ वाक़यात, अहादीस और कुरानी आयात का इस्तेमाल करते हुए टॉपिक को समझाया गया है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले 1 सेकंड निकाल कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपनी औलाद को मुफलसी के डर से कत्ल ना करो। हम इन्हें भी रिज़्क देते हैं और तुम्हें भी। यकीनन उनका कत्ल हमेशा से बहुत बड़ा गुनाह है। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 31। बुखारी और मुस्लिम में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़ा गुनाह क्या है? आपने फरमाया, ये तो किसी को अल्लाह का शरीक ठहराए, हालांकि इसी अकेले ने तुझे पैदा किया है। मैंने पूछा, इसके बाद? फरमाया, ये कि तू अपनी औलाद को इस खौफ से मार डाले कि वो तेरे साथ खाएंगे। मैंने कहा, इसके बाद? फरमाया, ये कि तू अपनी पड़ोसन से ज़िनाकारी करे। मुफलसी के डर से औलाद को कत्ल करना दरअसल अल्लाह ताला की सिफत रज़ाक़ियत पर अदम तवक्कुल या बराह रास्त हमला की दलील है। अल्लाह ताला ने इसका जवाब ये दिया कि तुम्हें भी तो हम रिज़्क दे ही रहे हैं, और जैसे तुम्हें दे रहे हैं वैसे तुम्हारी औलाद को भी ज़रूर देंगे। और अगर तुम्हें मुफलसी का इतना ही डर है तो पहले तुम्हें खुद मर जाना चाहिए। औलाद को क्यों मारते हो? ताकि तुम्हारी ये फ़िक्र ही ख़त्म हो जाए। और आखिर में ये फरमा दिया कि तुम्हारा ये काम बहुत बड़ा गुनाह का काम है। अरब में तो कत्ल औलाद का सिलसिला इनफरादी तौर पर होता था, मगर आजकल ऐसे ही काम इज्तमाई तौर पर और हुकूमतों की तरफ से हो रहे हैं, और हुकूमत के इन महकमों के लिए बड़े अच्छे अच्छे नाम तजवीज़ किए जाते हैं, जैसे महकमा ख़ानदानी मनसूबाबंदी या महकमा बहबूद आबादी। और इस काम का जज्बा महरिका वही मुफलसी का डर है। दौलतमंद लड़कियों को मार डालते थे कि कोई हमारा दामाद ना बने और हम ज़िल्लत व आर ना उठाएं, जबकि गरीब व मुफलिस अपनी गुर्बत की वजह से कि इन्हें कहाँ से खिलाएंगे। दोनों गिरोहों का फेल ही हराम था, और कुरान व हदीस में दोनों की मज़म्मत बयान की गई है। अलबत्ता यहाँ बतौर ख़ास गरीबों को इस हरकत से मना किया गया है। एक बात ये भी है कि दौरे जाहिलियत में मुशरिकीन अरब बाज़ औक़ात लड़कियों को इसलिए ज़िंदा दफन कर देते थे कि अपने घर में लड़की के वजूद ही को वो बाइस से शर्म समझते थे। इसके अलावा बाज़ मरतबा औलाद को इसलिए कत्ल कर देते थे कि उनको खिलाने से मुफलिस हो जाने का एहतमाल था। अल्लाह ताला साफ साफ लफ्ज़ों में बंदों को आगाह करता है कि अपनी औलाद को अफलास के अंदेशे से कत्ल ना करो, हम इन्हें भी रिज़्क देंगे और तुम्हें भी। दर हकीकत उनका कत्ल एक बहुत बड़ी ख़ता है। सूरह अल इनाम में आयत नंबर 151 के दरमियान में इस तरह से है कि और अपनी औलाद को मुफलसी के डर से कत्ल ना करो, हम तुम्हें भी रिज़्क देते हैं और उनको भी देंगे। अरब के मुशरिकीन के दरमियान कुछ बेबुनियाद रस्म राइज थे। मुशरिकों ने किसी माकूल और इल्मी बुनियाद के बगैर मुख्तलिफ कामों को मन घड़त असबाब की बुनियाद पर हलाल या हराम करार दे रखा था। मसलन खुद अपनी औलाद को इंतहाई संग दिली से कत्ल कर देते थे। अगर लड़की पैदा हुई तो इसे अपने लिए बड़ी शर्म की बात समझकर इसे जिंदा ज़मीन में दफन कर देते थे। बाज़ लोग इस वजह से भी लड़कियों को दफन कर देते थे कि उनका अकीदा ये था कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं, इसलिए इंसानों के लिए मुनासिब नहीं कि वो लड़कियां रखें। लड़कियों को बाज़ इस वजह से कत्ल कर डालते थे कि इनको कहाँ से खिलाएंगे। और कुछ लोग ऐसे भी थे जो ये नज़र मान लेते थे कि हमारा जो 10वां लड़का होगा इसे अल्लाह या बुतों के नाम पर ज़िबा कर देंगे। हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरक के बाद जिस गुनाह को सबसे बड़ा करार दिया है वो यही है कि तू अपनी औलाद को इस डर से कत्ल कर दे कि वो तेरे साथ खाएगी।
آج کل قتل اولاد کا گناہ عظیم طریقے سے خاندانی ترقی کے حسین اور مکروہ عنوان سے پوری دنیا میں ہو رہا ہے، اور مرد حضرات بہتر تعلیم و تربیت کے نام پر اور خواتین اپنے حسن کو برقرار رکھنے کے نام کے لیے اس جرم کا عام ارتکاب کر رہی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کی لڑکی ہو اور وہ اسے زندہ درگور نہ کرے اور اس کی توہین نہ کرے اور اپنے بیٹوں کو اس پر ترجیح نہ دے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ آخر میں کراچی سے لاہور کی طرف آ رہا تھا۔ راستے میں ایک ہندو شادی شدہ عورت سے ملاقات ہوئی۔ وہ اپنے شوہر اور 2 لڑکوں کے ساتھ تھی۔ میں نے اس عورت کی ٹرین پر سوار ہونے کے لیے ذرا سی مدد کر دی۔ چند منٹ بعد ہی وہ میری منہ بولی بہن ہو گئی۔ باتوں باتوں میں نے اس سے کہا، بہن آپ کو لڑکی نہیں ہے کیا؟ وہ ہندو عورت اتنا سنتے ہی غمزدہ ہو گئی۔ میں اپنے سوال کے لیے اس سے معافی مانگتا رہا۔ اس نے کہا، نہیں بھیا، ایسی بات نہیں ہے، آپ معافی نہ مانگیں۔ ٹرین جب لاہور پہنچنے والی تھی تو میری منہ بولی بہن نے مجھ سے کہا، بھیا مجھے بھگوان کی کرپا سے 3 لڑکیاں ہوئیں، لیکن جب میں پیٹ سے ہوئی میرے شوہر رشوت دے کر جانچ کرا کر میری بچیوں کو پیٹ کے اندر ہی ختم کروا دیتے تھے اور میرے بیٹوں کو رہنے دیا۔ اتنا کہتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اس کے دونوں بیٹے بھی رونے لگے۔ میں بھاری من سے اترنے کی تیاری کرنے لگا اور اس کا شوہر بھی بیت الخلاء سے آ گیا تھا۔ اور جب زندہ دفن کی جانے والی لڑکی سے سوال کیا جائے گا کہ کس گناہ کے بدلے وہ قتل کی گئی، مؤنث لانے سے یہی ظاہر ہے کہ زندہ درگور لڑکی ہی ہوتی ہے، لیکن اگر اسے نفس موہ کہا جائے تو پھر لڑکا لڑکی دونوں مراد ہو سکتے ہیں، کیونکہ نفس کا مطلب زبان عرب میں مؤنث ہے، سو معنی ہوگا۔ اور جب زندہ درگور کی ہوئی جان سے سوال کیا جائے گا، اور اگرچہ عام طور پر یہ بیان کیا جاتا ہے کہ وہ لڑکی کو غیرت کی وجہ سے قتل کرتے تھے، مگر اللہ تعالیٰ نے مطلق اولاد لڑکے لڑکی دونوں کا ذکر فرمایا ہے، اور قتل کا سبب موجودہ فکر اور آئندہ فکر کا خوف بیان فرمایا ہے۔ ہاں یہ درست ہے کہ اولاد کو قتل کا باعث فقر کے علاوہ بے جا غیرت بھی تھا۔ جاہلیت کے زمانے میں ایک انتہائی وحشیانہ رسم یہ تھی کہ لوگ عورتوں کو منحوس سمجھتے تھے، اور بعض قبیلے ایسے تھے کہ اگر ان میں سے کسی کے یہاں بچی پیدا ہو جاتی تو وہ شرم کے مارے اس بچی کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے تھے۔ ان کی شادی نہ کرنی پڑے، ان کی دیکھ بھال کیسے ہوگی؟ زمانہ بہت خراب ہے۔ ہمارا معاشرہ بھی اس کا بے حد تک ذمہ دار ہے۔ مردہ ہو چکے ہیں اس سماج کے چند بھوکے اور ہوس کے گندے نالی کے کیڑے لڑکیوں کو کتنی خراب اور ذلیل نظروں سے دیکھتے ہیں، جیسے وہ کسی عورت سے پیدا ہی نہیں ہوئے ہو۔ اپنی نگاہوں سے عورتوں کے جسم کا پردہ چاک کرتے ہیں، ناپاک اور غلیظ نگاہوں سے زنا کرتے ہیں، عورتوں کا باہر نکلنا بھاری کر دیتے ہیں، راستے میں چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں۔ نہ جانے کتنی بہنوں کی عصمتوں سے روز کھیلا جاتا ہے، ان کی مجبوریوں کا فائدہ بھی اٹھایا جاتا ہے۔ قیامت میں ان تمام عورتوں کو لا کر پوچھا جائے گا جو کسی نہ کسی طریقے سے ماری گئی ہیں اور ماری جا رہی ہیں، ظلم کا شکار ہوئی ہیں اور ہو رہی ہیں۔ اللہ قہار و جبار تخت عدل پر جلوہ افروز ہوگا، جلال بھری آواز گونجے گی، تم سب کو کس جرم میں موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا؟ کیوں تمہاری عزتوں کو لوٹا گیا تھا؟ تمہاری کیسی کیسی مجبوریاں تھیں، اور اس کا فائدہ یہ انسانی درندے کس کس طرح سے اٹھاتے تھے؟ آج تم کہو سننے والا میں ہوں۔ اے لڑکیوں، اپنا غم بیان کرو، تمہارے ایک ایک ظلم کا حساب لوں گا، آنسوؤں کے ہر قطرے کا حساب کروں گا، ہر آہ پر، ہر سسکیوں کا بدلہ ملے گا، ہر بے بسی، ہر بے چینی پر گرفت ہوگی۔ اس سوال سے ظالموں کو سزا دینا مقصود ہوگا جنہوں نے لڑکیوں کے ساتھ کسی نہ کسی طرح درندگی کا معاملہ کیا ہوگا۔ معزز خواتین و حضرات، لڑکوں اور لڑکیوں میں فرق رکھنے سے لڑکیوں میں احساس کمتری پیدا ہو جاتی ہے، جو اسے ایک مثالی خاتون، ماں، بہن،
بیٹی بننے سے روکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے اور اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا سلوک کرنے کی ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے۔ پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر روز نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کے موبائل سکرین پر آپ کو ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔ اللہ قہار